كرن بھائی یہاں پہ رکتے ہیں کرن بھائی یہاں پہ ہاں بس کرن بھائی ایک ساتھ میں کرتے ہیں فیملی کرن بھائی رکیں نا کرن بھائی رکیں نا کرن بھائی کرن بھائی یہ کے راستے میں دیکھ لے کہ یہ بات بتانا ہمیں یہ بتا لینا پکا لیں گے اوکے یہ تو سرپرائز ہے تو ہاں ہاں او اي بون بيجا كره Thank you.